लाला, मैं तो आपको अपना भाई समझती थी और आपने मुझसे ही निकाह कर लिया। वह दुल्हन बनी मासूमियत से रोती रुमान को बहुत प्यारी लग रही थी। तो क्या हुआ मेरा बच्चा, मैंने तुम्हारी परेशानी दूर करने के लिए ये सब किया। इसने बड़े प्यार से अनाया के गिर्द बाजुओं का घेराव किया था। दिल इसकी कुर्बत के लिए मचल रहा था। 2 माह पहले किसी ने बेखबरी में अनाया के साथ कुछ ऐसा गलत किया कि वो प्रेग्नेंट हो गई। वो रुमान की यतीम चचाजाद थी। वो सिर्फ इसे ही अपना सब कुछ समझती। इससे जब ये क़यामत खेज खबर सुनाई तो रुमान ने इससे निकाह कर लिया, लेकिन नहीं जानती थी ये सब कुछ असल में जैसी ये हालत तुम बता रही हो इससे तो साफ जाहिर होता है कि तुम माँ बनने वाली हो। डॉक्टर ने तो यूं ही प्रोफेशनल अंदाज में कह दिया था, लेकिन अनाया की तो जान लबों पर आई थी। फौरन उछल कर अपनी कुर्सी से खड़ी हो चुकी थी। डॉक्टर ने जब इसे यूं उछल कर खड़े होते देखा तो माथे पर बल पड़े थे। कहने लगी, ये क्यों, मैंने कोई अनोखी बात तो नहीं कह दी जो तुम यूं उछल चुकी हो। अनाया और हड़बड़ा कर कहने लगी, नहीं ऐसा मुमकिन नहीं है। मैं यहाँ पर आपको सिर्फ ये बताने आई हूँ कि मुझे वो सब कुछ नहीं हो रहा जो कि मुझे पिछले कई सालों से हो रहा है। हर महीने अच्छे से सब कुछ आ रहा था, लेकिन पिछले 2 महीनों से पता नहीं इनको क्यों ब्रेक लग गई है। अब ज़रूरी तो नहीं कि अगर ये आना बंद हो जाए तो मैं बंदा प्रेग्नेंट ही होता है। वो चेहरे पर मासूमियत सजाए बोली थी। डॉक्टर भी शायद हद दर्जा बेजार बैठी थी। कहने लगी कि अच्छा लेटो इधर, अभी दूध का दूध और पानी का पानी कर लेते हैं। यह कहकर इसने जैसे ही अनाया की कमीज़ ऊपर करना चाही तो वो फ़ौरन शर्मा कर अपने दोनों हाथ अपने पेट पर रख चुकी थी। डॉक्टर इसे हैरत से देखने लगी। कहने लगी कि अब क्या मसला है, तुमने चेकअप करवाना भी है या नहीं? बाहर मरीजों की लाइन लगी हुई है और तुम्हारा ये शोखापन ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। कहने लगी, मुझे शर्म आ रही है, प्लीज़ आप ऐसे कमीज़ के ऊपर से ही चेक कर लेना। डॉक्टर को अब वो मज़ीद जज कर रही थी। जब डॉक्टर ने इसे घूर कर देखा तो आखिरकार इसे डॉक्टर पर तरस आ ही चुका था। अपने दोनों हाथ अपने पेट से उठाए थे। डॉक्टर ने जब इसका अल्ट्रासाउंड किया तो वो भी दबी दबी हंसी हंस रही थी। इसे अपने पेट पर गुदगुदी महसूस हो रही थी, लेकिन जो अल्फाज फिर डॉक्टर बोली इसके छक्के छूट चुके थे। तुम 2 माह प्रेग्नेंट हो। डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट अनाया के सामने रखते हुए ये क़यामत खेज खबर सुनाई थी। इसके इर्द गिर्द जैसे धमाके हो रहे थे। क्या मतलब है आपका इस बात से? इसका लहजा बहुत तेज़ था, तभी डॉक्टर ने इसे घूर कर देखा था। मतलब छोड़ो, इतनी नन्ही भी नहीं हो जो प्रेग्नेंट का मतलब न जान सको। मतलब कि तुम माँ बनने वाली हो। अब डॉक्टर ने इसे खुले अल्फाज में बताया, जिसका चेहरा जर्द पड़ रहा था। आंखें फाड़े वो चंद लम्हे डॉक्टर की तरफ देखती रही और फिर एकदम ही उठकर पलटी थी। पीछे डॉक्टर इसे आवाज़ें देती रह गई, लड़की ये मेडिसिन का पर्चा तो लेती जाओ। लेकिन इसे भला होश ही कहाँ था। ऐसा लग रहा था जैसे आसमान इसके सर पर गिर रहा है। वो बस दौड़ती चली जा रही थी। वो अभी सिर्फ 17 साल की थी और 17 साल ज़िंदगी में ना इसने कभी किसी के साथ कोई ताल्लुक़ बनाया था और ना ही इसका कोई बॉयफ्रेंड था। इसे इन बातों का अभी ठीक तरह से मतलब भी नहीं पता था और वो हामला हो चुकी थी। ये कैसे हो सकता है? दिल चाह रहा था कि वह यहीं सड़क पर बैठकर फूट फूट कर रो पड़े। कॉलेज बैग कंधे पर लटकाए, सफ़ेद रंग का यूनिफॉर्म पहने रोती पैदल चलती लड़की को आते जाते लोग देख रहे थे, लेकिन इसे परवाह ही कहाँ थी। इतना है भी होश नहीं था वो कहाँ जा रही है, इसके साथ ये सब क्यों हुआ, आखिर इसने किसी का क्या बिगाड़ा था। वो रोती चली जा रही थी, तभी अचानक एक गाड़ी इसके सामने आकर रुकी थी। आंसुओं की धुंध में से गाड़ी में बैठे शख्स का चेहरा नजर आया था। वो दौड़ती हुई इसके सीने से जा लगी। इसे रोता देखकर वो शख्स तड़प चुका था। फौरन इसका चेहरा अपने सीने से हटाकर अपने हाथ के प्याले में थाम कर कहने लगा, गुड़िया क्या हुआ है तुम्हें, रो क्यों रही हो? किसी ने कुछ कहा है तुम्हें? बताओ, मैं इसकी हड्डी पसली एक कर दूंगा। रो क्यों रही हो तुम? रोते हुए बामुश्किल वो बोल पाई थी कि लाला, लाला मेरे पेट में। वो अपने पेट पर हाथ रखकर रोई जा रही थी। वो समझने लगा कि शायद इसके पेट में दर्द है। फौरन अपना हाथ इसके पेट पर रखकर कहने लगा, क्या हुआ है मेरी जान, लाला को बताओ, क्या पेट में दर्द है? वो फौरन नफ़ी में सर हिलाकर कहने लगी कि नहीं लाला, पेट में दर्द नहीं है, बल्कि मेरे पेट में तो पता नहीं किसका बच्चा। लाला आप इतनी जल्दी ऑफिस से आ गए? वो जो अपनी धुन में कमरे से निकली थी, सामने बैठे रुमान को देखकर तो जैसे इसे दुनिया जहाँ की खुशी मिल गई हो। वो आज जल्दी अपने ऑफिस से घर आ गया था। थक हारा सोफे पर बैठा था कि वो आकर कंधे से लटक गई। बीजान ने इसे सख्त नज़रों से देखा था। ये लड़की कभी नहीं सुधरेगी। इतना भी लिहाज नहीं कि अब जवान हो गई है, दुपट्टा कंधे पर लटकाए वो रुमान के बेहद नज़दीक बैठी थी। लाला कितने दिन हो गए आप मुझे बाहर नहीं लेकर गए, आप प्लीज़ मुझे आज आइसक्रीम खिलाने ले जाएं। वो इसका कंधा हिलाकर फरमाइश कर रही थी तो रुमान मुस्कुरा दिया, ज़रूर, क्यों नहीं ले जाऊंगा, तुम्हें बस ज़रा चाय पी लूँ
तुम भी तैयार हो जाओ। क्या सच कह रही हैं आप? वो शौकी से कहती खुशी से उछल पड़ी थी। ठीक है, मैं अभी तैयार होकर आती हूँ। फौरन ही उछलती कूदती कमरे में चली गई। नुदरत बेगम किचन में खड़ी रुमान के लिए चाय बना रही थी। जैसे वो चाय लेकर लाउंज में आई तो बीजान इन्हें कहे बिना न रह सकी। कितना समझाया था मैंने नुदरत, तुम्हें इस वक्त के पराई बच्चे की जिम्मेदारी ना लो, लेकिन तुम पर ही ममता टूट पड़ी थी जो इस लड़की को गोद दे लिया, और आज देखो यहाँ हमारे सर पर सवार हो गई है। कम अज कम इसे इतना तो ख्याल होना चाहिए कि रुमान इसका सगा भाई नहीं है। हर वक्त इसके कंधे से लटके फरमाइशें करती रहती है। मुझे बहुत बुरा लगता है। किसी दिन मैं इसे बहुत सख्त सुस्त सुनाऊंगी। बीजान के लहजे में गुस्सा लेकिन लहजा धीमा ही था। वो जानती थी भले ही ये लड़की ने सख्त नापसंद है, लेकिन नुदरत बेगम और रुमान इसे बहुत चाहते हैं। क्या हो गया बीजान, आपको बच्ची है अभी, वो 17 साल की तो है। नुदरत बेगम ने इनका गुस्सा ठंडा करना चाहा, तभी वो गुस्से भरे लहजे में कहने लगी, बच्ची नहीं है, जिस्म देखो कैसे भर गया है, ऐसा लगता है जैसे 20 साल की है। रुमान खामोशी से चाय पी रहा था। हालांकि आज इसके सर में दर्द था, तभी वो ऑफिस से जल्दी उठकर आ गया था, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता था कि अनायस से कोई फरमाइश करे और वो इसकी फरमाइश पूरी ना करे। इसलिए जैसे ही वो ब्लू कलर का ऑर्गेन्जा सूट पहने बाहर आई, लंबे लंबे बाल पुष्प पर बिखरे थे और कंधे पर सूट का हम रंग दुपट्टा लिए वो एक खूबसूरत परी की तरह लग रही थी। रुमान भी इसे देखता का देखता रह गया, जबकि नुदरत बेगम ने इसकी नज़र उतारी थी। वो थी ही इतनी हसीन, खूबसूरत, खास तौर पर इसकी सब्ज गहरी आंखें, रंग इतना गोरा था कि हाथ लगाओ तो मैली हो जाए। वो अटला कर रुमान से कहने लगी, चले लाला, मैं रेडी हो चुकी हूँ, आप भी अब उठ जाएं। इससे रुमान का हाथ खींचकर इसे उठाया था, जबकि बीजान इसे सख्त नज़रों से घूर रही थी। इसे भला इनकी सख्त निगाहों की परवाह ही कहाँ थी। वो तो अपनी धुन में मगन खुशी खुशी अपने रुमान लाला के साथ आइसक्रीम खाने जा रही थी। अब इस लड़की का कोई बंदोबस्त कर लो, कहीं निकाह के 2 बोल पढ़वा कर इसे इस घर से रुखसत करो। नुदरत बेगम अपनी सास की बात पर हैरान रह गई थी। बीजान इसे 18 की तो होने दे, उन्होंने आजी से कहा तो भी बीजान के तन बदन में आग लग गई। मैं देख रही हूँ कि दिन ब दिन ये रुमान के साथ बहुत बेतकल्लुफ़ होती जा रही है। इसे समझाओ कि रुमान इसका सगा भाई नहीं है, और ये बात ये भी अच्छी तरह जानती है कि इसे हमने कचरे के ढेर से उठाया था, जहाँ पर इसे इसका बाप छोड़कर चला गया था। बीजान के लहजे में हकारत थी। नुदरत बेगम का दिल लर्ज गया था। वो इन्हें कैसे समझाती कि जैसे वो कचरे के ढेर से मुशाबत दे रही है, वो इस लड़की पर जान छिड़कती है। वो इसे कितनी प्यारी है ये इनका दिल ही जानता था, लेकिन वो अपनी सास के सामने कुछ बोल नहीं सकती थी। और तुम भी रुमान के लिए लड़की देखना शुरू करो। मैं चाहती हूँ इस बार नुमान दुबई से पाकिस्तान आए तो हम रुमान की शादी कर दें। मैं भी इसके बच्चे का मुंह देख लूँगी, वरना मेरी ज़िंदगी का क्या भरोसा। बीजान के लहजे में हसरत थी। तभी नुदरत बेगम जल्दी से कहने लगी, अरे नहीं नहीं, अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी दे, सेहत दे। मैं भी सोच रही हूँ कि रुमान के लिए लड़की देखना शुरू कर दूँ। इनके लहजे में खुशी की झलक थी तो बीजान सर हिलाते हुए तस्बीह पढ़ने लगी। वो फ्रंट सीट पर इसके साथ बैठी सारे रास्ते इससे बातें करती जा रही थी और रुमान इसकी हर बात का जवाब दे रहा था। तभी गाड़ी को एक जोरदार झटका लगा था। वो तकरीबन पूरी उछलकर रुमान की गोद में गिरी थी। जिस तरह वो उछलकर इसके साथ लगी थी, बेसाख्ता रुमान ने इसे थाम लिया था, लेकिन जब इसकी नज़र अनाया के फिगर पर गई तो वो थोड़ा सुर्ख भी हो चुका था, क्योंकि 17 साल की होने के बावजूद अभी तक इस लड़की ने खुद को ठीक से कवर करने के लिए कुछ भी पहनना शुरू नहीं किया था। वो कितनी ही बार इसे अपने सामने यूं उछलते कूदते महसूस कर चुका था। इससे अच्छा भी नहीं लगता था, लेकिन वो इसे बराह रास्त कह भी नहीं सकता था। इससे गुस्सा अपनी माँ और बीजान पे आता था कि वैसे तो हर वक्त इस पर पाबंदियां लगाई रख रहती थी, लेकिन अब जब वो बिल्कुल जवान हो चुकी थी और कई चीज़ें हद से ज़्यादा खाने की वजह से, वैसे इसने 17 साल की उम्र में भी खुद को 21-22 साला लड़की जैसा कर लिया था, तो फिर इसे अभी तक खुद को ठीक से कवर करने के लिए कुछ ला कर क्यों नहीं दिया गया था। वो इसे फ़ौरन खुद से दूर करता कहने लगा, मैंने तुम्हें कहा जो था सीट बेल्ट पहननी थी, लेकिन तुम्हें तो हर एक चीज़ से उलझन होती है। चलो अब सीधी बैठो और सीट बेल्ट बांध कर बैठो। वो फ़ौरन अपने माथे पर हाथ रखकर कहने लगी, जी हजूर, जो हुक्म आपका। हर हुक्म तो मेरे सर आँखों पर। इसका यही अंदाज था जो रुमान को अच्छा लगा था। वो सीट बेल्ट पहन चुकी थी। इसे आइसक्रीम खिलाकर वो वापस घर भी ले आया था। सोने से पहले वो हमेशा इससे बैठकर बातें किया करती और रुमान को भी इसकी इन बातों की जैसे आदत हो चुकी थी। तबीयत जितनी भी बोझल होती, लेकिन इसने कभी इस लड़की को नाराज़ नहीं किया था। वो महज 5 साल की थी जब इसके बाप ने गुर्बत के बाइस इसे कचरे के ढेर पर छोड़कर खुद वहाँ से फरार हो गया था। मोहल्ले वालों की नज़र इस खूबसूरत सब्ज़ आँखों वाली बच्ची पर पड़ी। नुदरत बेगम और नुमान भी इसी गली में रिहाइश पजीर थे। मोहल्ले में एक हंगामा मच गया था कि न जाने किसकी बच्ची है, वो भी इतनी खूबसूरत, कोई इसे कचरे के ढेर पर
چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ وہ بچی مسلسل روئے جا رہی تھی جبکہ ندرت بیگم کا نرم دل اسے روتے ہوئے دیکھ کر نہ جانے کیوں تڑپ رہا تھا۔ بیٹی کی آس تو انہیں کئی سالوں سے تھی، لیکن رومان کی پیدائش کے بعد ڈاکٹر نے انہیں بری خبر سنائی تھی کہ اب وہ کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ رومان اب 10 سال کا ہو گیا تھا۔ انہوں نے تو امید بھی چھوڑ دی تھی، کیا ہوتا اگر اللہ انہیں ایک بیٹی بھی دے دیتا تو وہ خوشی سے نہال ہو جاتی، لیکن یہ خوشی ان کی ادھوری رہ گئی تھی۔ ایک ہی اکلوتا بیٹا تھا ان کا، رومان، جو ابھی اسکول میں پڑھ رہا تھا۔ محلے میں سے کوئی بھی اس بچی کی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں تھا، بلکہ سب کہہ رہے تھے کسی یتیم خانے میں پہنچا دو۔ تبھی ندرت بیگم نے اپنے شوہر نعمان کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ نعمان، ہم اس بچی کو گود لے لیتے ہیں۔ تمہیں پتہ ہے نا مجھے بیٹی کی کتنی خواہش ہے۔ میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں، خدا کے لیے میری بات مان لو۔ نعمان نے ایک لمحے اپنی جان سے پیاری بیوی کو دیکھا جو انہیں بہت عزیز تھی، جن کی آنکھوں میں واقعی ممتا کی تڑپ تھی، اور پھر لمحے بھر میں فیصلہ کر لیا گیا۔ گو کہ ان کی ماں، جنہیں وہ بی جان کہتے تھے، وہ غصے سے آگ بگولا ہو رہی تھی ان کے اس فیصلے سے، لیکن انہوں نے ندرت بیگم کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے اس بچی کو گود لینے کا فیصلہ کیا تھا۔ یوں عنایا ان کی زندگی میں کیا آئی، گویا بہار نے قدم رکھ دیا۔ عنایا کے آنے کے محض ان دنوں بعد ہی ان کا دبئی کا ویزا آ گیا، جس کے لیے وہ کئی سالوں سے انتظار کر رہے تھے۔ سب کہنے لگے کہ یہ بچی تم سب کے لیے خوش قسمت ثابت ہوئی ہے، لیکن بی جان کی آنکھوں میں کڑواہٹ تھی۔ عنایا شروع سے ہی ان کی نظروں میں کھٹکتی تھی، اور اب وہ 17 سال کی ہو گئی تھی، گو کہ اسے کچھ سال کے بعد ہی پتہ چل گیا تھا کہ وہ لے پالک ہے۔ ندرت بیگم اور نعمان صاحب کی سگی اولاد نہیں ہے، لیکن اس بات سے کوئی غرض نہیں تھا۔ وہ بچپن سے ہی بے تحاشا خوبصورت تھی، اور جوان ہونے کے بعد تو اس کا حسن چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ رومان سے وہ بہت محبت کرتی تھی، اسے کسی سگے بھائی کی طرح عزیز تھا، تو رومان کے لیے بھی وہ ایک ننھی پری تھی، جس کی آنکھوں نے نہ صرف خوشیاں اور خواب ہی دیکھے تھے، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ آنے والی زندگی اس کی آنکھوں کو صرف آنسو دینے والی ہے۔ رات کے 10 بج رہے تھے۔ وہ لاؤنج میں بیٹھی رومان سے میتھ کے کچھ سوال سمجھ رہی تھی جب بے خیالی میں وہ اس کے بے حد نزدیک ہو گئی۔ بی جان کی آنکھوں کو جیسے انگاروں نے چھو لیا تھا۔ تبھی وہ اسے گھورتے ہوئے کہنے لگی، اے لڑکی، پیچھے ہو کر بیٹھو، کیوں اس کے کندھے سے لٹکی ہوئی ہو؟ بی جان، کل ٹیسٹ ہے میرا، بہت اہم، اس لیے یہ سوال سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس نے بڑی سمجھداری سے جواب دیا تھا، بنا ان کی نظروں کا مفہوم سمجھے۔ رومان کے لیے بھی وہ ایک چھوٹی سی بچی کی طرح ہی تھی، لیکن اچانک اس کی نگاہ غلط نے ایک عجیب سا منظر دیکھا تھا۔ عنایا کی شرٹ کا گلا کچھ گہرا تھا، یا پھر وہ کچھ زیادہ ہی جھک کر کام کر رہی تھی۔ اس کے گورے بدن کی نوخیزیاں قمیض کے گلے میں واضح تھی۔ اس نے ایک دم ہی نگاہ پھیر لی تھی، پھر اٹھ کر کہنے لگا، اچھا اب میں نے تمہیں سمجھا دیے کافی سوال، میں جا رہا ہوں سونے، بہت تھکا ہوا ہوں۔ لالا، یہ کیا بات ہوئی؟ ابھی تو آپ نے صرف 2 سوال ہی سمجھائے ہیں، پلیز آپ بیٹھ جائیں نا۔ ایک دم ہی عنایا نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا، جو اس سے ایک جھٹکے سے چھڑوا دیا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے عنایا کے لمس نے اس کے جسم میں کرنٹ چھوڑ دیا۔ وہ خود بھی اپنی کیفیت نہ سمجھ پایا تھا۔ بس کرو لڑکی، جانے دو اسے، آرام کرنے کے لیے سارا دن وہ فیکٹری میں مصروف رہتا ہے۔ تم کیا کرتی ہو پورا دن؟ فارغ گھومتی رہتی ہو پورے گھر میں۔ بی جان کو شروع سے ہی اس لڑکی سے نفرت تھی۔ عنایا بھی ان کی نفرت کو سمجھتی تھی، لیکن کبھی محسوس نہ ہونے دیا کہ وہ ان کے رویے پر اندر سے دکھی ہوتی ہے۔ تبھی خاموش سی ہو گئی، خاموشی سے رومان کو جاتے ہوئے دیکھتی رہی اور پھر اپنی نوٹ بک پر جھک گئی۔ لیکن بی جان بہت کچھ سوچ رہی تھی۔ اس لڑکی کا کچھ تو بندوبست کرنا پڑے گا۔ کمرے میں جا کر رومان نے گلاس پانی کا پیا تھا۔ اچانک اس کی سانسیں بہت بوجھل سی ہو رہی تھی، نگاہوں کے سامنے وہ منظر جیسے ہٹ ہی نہیں رہا تھا۔ تم اس کے بارے میں ایسا نہیں سوچ سکتے رومان، وہ تمہاری بہن ہے۔ اس کے اندر سے جیسے آواز آئی تھی۔ کون سا؟ وہ میری سگی بہن ہے، میرے گھر میں پلی بڑھی ہے، اتنا تو حق میں رکھتا ہوں۔ لعنت ہے تم جیسے شیطان درندے پر جو تم اس کے بارے میں ایسے سوچ رہے ہو۔ ضمیر نے لعنت ملامت کی تو اس نے بھی خدا سے معافی مانگتے ہوئے اپنا موبائل آن کر لیا۔ آج تک یہ دل کسی کی محبت سے خالی تھا۔ یہ وہ 27 سال کا کڑیل نوجوان ہو چکا تھا۔ اب ندرت بیگم اور نعمان صاحب اس کی شادی کرنے کا سوچ رہے تھے، کیونکہ اتنے سالوں سے نعمان صاحب دبئی میں اپنا بزنس سیٹ کر رہے تھے۔ ایک چھوٹے سے محلے سے اٹھ کر ڈیفینس جیسے پوش علاقے میں شفٹ ہونا ان کے دن رات محنت کا نتیجہ تھا۔ یونیورسٹی کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد اس نے بھی بابا کا بزنس پوری طرح سنبھال لیا تھا۔ صبح وہ تیار ہو کر ناشتے کی ٹیبل پر آیا تو کالج یونیفارم ملبوس، کندھے پر بیگ لٹکائے، بالوں کی اونچی پونی ٹیل باندھے عنایا جانے کو تیار کھڑی تھی۔ لالا، آج میرا صرف ٹیسٹ ہے اور کالج کی جلدی چھٹی ہو جائے گی، تو آپ مجھے ضرور لینے آنا۔ اس کا بس نہ چلتا کہ وہ ہر وقت اس کے آگے پیچھے گھومتی رہے۔ رومان مسکرایا تھا، ٹھیک ہے، اگر میں فری ہوا تو ضرور تمہیں لینے آ جاؤں گا، ورنہ کالج وین سے آ جانا۔ اس کا منہ بن گیا تھا۔ تبھی باہر کالج وین کی آواز سن کر وہ ندرت بیگم کو خدا حافظ کہتی باہر بھاگ گئی تھی۔ رومان بیٹا، آج میں بی جان کے ساتھ ایک خاص جگہ جا رہی ہوں۔ ندرت بیگم کے چہرے پر مسکراہٹ تھی تو وہ مسکرا دیا۔ کون سی خاص جگہ، میں پوچھ سکتا ہوں؟
اس نے جوس کا گلاس ہونٹوں سے لگایا تھا تو بی جان مسکرا کر کہنے لگی، تمہاری عمر تو بہت پہلے ہو گئی تھی شادی کی، لیکن اب میں نے یہ نعمان پر زور دیا ہے، تمہارا کاروبار تو یہی چلتا رہے گا، ساری زندگی پہلے بیٹے کی شادی کر دو، اس سال پورے 27 سال کے ہو جاؤ گے۔ نعمان نے نہ جانے کیوں اپنی شادی کے ذکر پر بیزار ہوا تھا۔ بابا کو آ جانے دے امی، پھر کرنا یہ شادی وادی کا چکر۔ وہ بیزار ہو کر فوراً ہی اٹھ کھڑا ہوا تھا اور اس کی بیزاری اور غصہ دیکھ کر وہ دونوں حیران رہ گئی تھی۔ وہ بغیر کچھ کہے خاموشی سے آفس چلا گیا تھا، جبکہ بی جان بڑبڑانے لگی، آج کل کے نوجوانوں کو نہ جانے کیا ہو گیا ہے، شادی کی ذمہ داری سے کیوں دور بھاگتے ہیں؟ آپ پریشان مت ہو، وہ بھلا ہماری بات سے کیوں انکار کرے گا؟ ندرت بیگم نے انہیں تسلی دی تھی۔ دھاڑ سے دروازہ کھول کر عنایا کمرے میں آئی تھی۔ وہ جو پوری طرح سے سامنے چلنے والی فلم دیکھنے میں منہو تھا، ایک دم ہی چونک گیا۔ اسکرین پر ایک نزیبہ سا سین چل رہا تھا۔ غلطی سے عنایا نے بھی اسکرین پر نگاہ ڈالی تھی اور اسے سانس لینا دوبھر ہو گیا۔ توبہ توبہ لالا، یہ کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ امی کو بتاؤں گی میں۔ وہ ایک دم ہی اس کے قریب بیٹھی تھی۔ رومان نے جلدی سے ٹی وی آف کر دیا، اس کے چہرے کی ہوائیاں اڑ چکی تھی۔ وہ کہنے لگا، تمہیں دروازے پر نوک کر کے آنا چاہیے تھا، یہ بیڈ مینرز ہوتے ہیں۔ میں جب بھی تمہارے کمرے میں آتا ہوں تو دروازہ نوک کر کے آتا ہوں، لیکن تم جب دیکھو ایسے ہی منہ اٹھا کر چلی آتی ہو۔ وہ تھوڑا روٹھے انداز میں بولا تھا۔ اس کے چہرے سے شرمندگی واضح جھلک رہی، کیونکہ سامنے اسکرین پر جو سین چل رہا تھا، اگر وہ اکیلا ہوتا تو بڑے مزے سے یہ سین دیکھتا، لیکن اس لڑکی کے سامنے تو وہ جھیپ ہی چکا تھا۔ اسے یوں شرمندہ ہوتے دیکھ کر عنایا نے بھی اسے آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ فوراً کہنے لگی کہ اچھا، ساری پرائیویسی تو ہم لڑکیوں کی ہوتی ہے، اسے جب بھی کوئی کمرے میں آئے تو نوک کر کے آتا ہے، بھلا آپ کی کون سی پرائیویسی ہے؟ میرا تو جب بھی دل کرے گا میں ایسے ہی منہ اٹھا کر کمرے میں آؤں گی، بلکہ جب آپ کی شادی ہو جائے گی، آپ کی بیوی آ جائے گی، میں تب بھی یوں ہی منہ اٹھا کر کمرے میں آ جایا کروں گی۔ اگر اسے کوئی مسئلہ ہے تو بھائی اپنا بوریا بستر باندھے اور چلتی بنے۔ کیوں، صحیح کہہ رہی ہوں نا میں؟ وہ اس کے سامنے ایک بار پھر بیڈ پر گرتی ہوئی بولی تھی، تقریباً الٹی لیٹنے کے انداز میں۔ ایک بار پھر اس کی نوخیزیاں دیکھ کر رومان کا دماغ بری طرح جھٹکا کھا چکا تھا۔ وہ اس پر کسی طرح کی کوئی نظر رکھنا نہیں چاہتا تھا، لیکن پھر بھی دماغ بار بار کہیں اور ہی لے کر جا رہا تھا۔ تبھی وہ ہاتھ میں پکڑا ایک خوبصورت سا کارڈ اسے دکھانے لگی۔ یہ دیکھیں، یہ میں نے امی کے لیے بنایا ہے، مدر ڈے آنے والا ہے نا، کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ اس پر نہایت ہی خوبصورت تحریر میں نہ جانے کیا کیا لکھا ہوا تھا۔ کارڈ اس نے بہت خوبصورت بنایا تھا، لیکن وہ رومان کے اتنی نزدیک بیٹھی تھی کہ اس کا وجود مسلسل اس سے ٹکرا رہا تھا۔ وہ اپنی دھن میں بولتی اس سے مشورے مانگ رہی تھی۔ اب بتائیں کہ اس بار امی کو کیا گفٹ دیں؟ مدر ڈے پہ آپ کو پتہ ہے نا ہمارے ساتھ دیتے ہیں، اور آپ مجھے شاپنگ پر بھی لے کر نہیں گئے۔ لالا پلیز ابھی چلتے ہیں نا شاپنگ کرنے۔ اس نے اچانک اس کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ رومان نہ جانے کیوں کچھ دنوں سے عجیب سا محسوس کر رہا تھا۔ جب بھی عنایا اس کی قریب ہوتی یا اس کا ہاتھ تھامتی، اس کے بدن میں چونٹیاں سی رینگنے لگتی۔ اسے سفید رنگ کی شرٹ اور گلابی رنگ کا پاجامہ پہن رکھا تھا، جبکہ دوپٹہ ہمیشہ کی طرح کندھے پر جھول رہا تھا۔ وہ اس کے قریب بیٹھی جیسے اس کے اندر ایک آگ دہکا رہی تھی۔ لالا، آپ کچھ بول کیوں نہیں رہے؟ اتنے خاموش کیوں ہیں؟ وہ اپنی باتوں کا جواب نہ پا کر حیران تھی۔ بڑی بڑی سبز آنکھیں جھیل جیسی تھی۔ تبھی وہ ایک دم بیزار لہجے میں کہنے لگا، ابھی تم جاؤ، کل چلیں گے شاپنگ کرنے۔ اس کے لہجے میں نرمی تھی، اس کے اسپاٹ لہجے پر وہ ایک دم ہی خاموش سی ہو گئی تھی۔ کہاں برداشت تھا اسے رومان کا ایسا لہجہ؟ کبھی اٹھ کر کمرے سے باہر چلی گئی تھی۔ اس کے جاتے رومان نے تیزی سے کمرے کا دروازہ بند کیا تھا، اپنے اندر اٹھنے والے طوفان کو جیسے خاموش کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ مجھے کیا ہو رہا ہے؟ میں اس بچی کے بارے میں ایسا سوچ بھی کیسے سکتا ہوں؟ تمہاری سوچ بالکل ٹھیک ہے، وہ کون سا تمہاری سگی بہن ہے؟ اس کے اندر سے ایک آواز آئی تھی۔ سچ تو یہ تھا کہ رومان نے کبھی بھی اسے بہن سمجھا ہی نہیں تھا، بلکہ اس نٹ کھٹ لڑکی کو بالکل کسی فرض کی طرح وہ سنبھال کر رکھتا تھا، اس کا خیال رکھتا تھا۔ وہ تو اسے لالا کہتی رہتی تھی، لیکن کبھی بھی سب کے سامنے رومان نے اسے بہن نہیں بلایا تھا، بلکہ وہ اسے اپنا کرائم پارٹنر یا پھر چھوٹی تباہی ہی کہتا تھا۔ لیکن اب یہ عالم تھا کہ اس کے جذبات الگ ہی روح میں دھڑکنے لگے تھے۔ وہ سونے کی کوشش کرنے لگا، بیڈ پر لیٹ گیا، لیکن ابھی بھی اس کے کمرے میں اس لڑکی کے وجود سے اٹھ رہی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ بار بار وہی منظر اس کی آنکھوں کے سامنے آ رہے تھے، جن کے بارے میں وہ سوچنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ اس نے خاموشی سے اپنے کانوں پر تکیہ رکھا اور سونے کی کوشش کرنے لگا۔ اس سے پہلے کہ ندرت بیگم رومان کے لیے رشتہ دیکھنے لڑکی والوں کے گھر جاتی، اچانک ہی بی جان کے سگے بھتیجے کے انتقال کی خبر آ گئی، وہ بھی گاؤں سے، اور ان دونوں کا وہاں جانا بہت ضروری تھا۔ نعمان صاحب نے بھی فون کر کے تعزیت کر لی تھی۔ رومان ان دونوں کے اکیلے جانے پر پریشان تھا۔ اس نے ڈرائیور کو اچھی طرح تاکید کر کے بی جان اور ندرت بیگم کو بھیجا تھا، جبکہ عنایا کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ وہ بھی ان کے ساتھ گاؤں جانا چاہتی تھی، اس سے پہلے بھی 2-3 دفعہ جا چکی تھی، لیکن اب اس کے کالج کی بہت اہم ٹیسٹ ہو رہے تھے، اس لیے اس کا جانا ناممکن تھا۔ یوں بی جان اور ندرت تو گاؤں چلی گئی، لیکن عنایا پیچھے سے خود کو بہت اکیلا محسوس کر رہی تھی۔
کالج سے آنے کے بعد وہ کچھ دیر تو لیٹی رہی، پھر جیسے تھوڑی دیر سو کر اٹھی تو کھڑکی سے باہر نظر آنے والے منظر نے ایک خوشی کی لہر دوڑا دی۔ آسمان پر کالے بادل چھائے ہوئے تھے۔ ابھی تو صرف 4 بجے تھے، لیکن ایسا لگ رہا تھا جیسے شام ہو گئی ہے۔ موسم نہایت ہی حسین ہو رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد بارش ہونے لگی تو وہ خوشی سے پاگل ہو گئی۔ لان میں جا کر بارش میں نہانے لگی۔ اس کی خوشی مزید بڑھ گئی تھی جب اس نے گیٹ سے اندر آنے والی گاڑی کو دیکھا۔ وہ رومان کی گاڑی تھی جو اتفاق سے آفس سے جلدی گھر آ گیا تھا۔ عنایا کو خوشی خوشی بارش میں نہاتے دیکھ کر وہ اس کی طرف ہی چلایا۔ لان کی لیمن کلر کی شرٹ گیلی ہو کر اس کے بدن سے چپک گئی تھی۔ لمبے سیاہ بال پشت پر بکھرے ہوئے تھے تو کچھ اس کے چہرے پر چپکے ہوئے تھے۔ وہ ہاتھ ہلا ہلا کر اسے اپنی طرف بلا رہی تھی۔ لالا دیکھیں کتنا پیارا موسم ہو رہا ہے۔ اسے رومان کا ہاتھ تھام لیا تھا۔ ارے چھوڑو مجھے لڑکی، تم بھی اندر چلو، بیمار ہو جاؤ گی۔ اس نے ایک دم ہی اپنا ہاتھ چھڑوایا تھا۔ نہیں لالا، میں تو نہیں جاؤں گی اندر، بہت دنوں بعد بارش ہوئی ہے، فل انجوائے کروں گی۔ وہ بارش میں اٹکیلیاں کر رہی تھی جبکہ رومان اسے مسکرا کر دیکھتا روم میں چلا گیا۔ جب رات کو کھانے کی ٹیبل پر ملازمہ نے کھانا لگایا تو اس نے عنایا کے بارے میں پوچھا کہ وہ کھانا کھانے کیوں نہیں آئی، تو ملازمہ کہنے لگی صاحب جی اسے تو بہت تیز بخار ہو گیا ہے، میں بھی گھر جا رہی ہوں، رات کے 9 بج رہے تھے۔ ملازمہ کے جانے کے بعد وہ عنایا کے کمرے میں آیا تھا جو نیم بیہوشی سی بستر پر پڑی تھی۔ وہ پریشان سا ہو گیا۔ عنایا اٹھو، منع کیا تھا نا میں نے بارش میں نہانے سے۔ اس نے ایک دم ہی کروٹ کے بل لیٹی عنایا کو سیدھا کیا جس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ حسین چہرہ بخار کے باعث تمتما رہا تھا۔ ابھی بھی اس کے بال کچھ گیلے ہو رہے تھے، شاید اسے بہت زیادہ سردی لگ رہی تھی۔ جی لالا مجھے اپنی طبیعت ٹھیک نہیں لگ رہی، بہت زیادہ سردی لگ رہی ہے۔ اس کا پورا وجود کپ کپا رہا تھا۔ اچھا تم پریشان مت ہو، میں تمہارے لیے ٹیبلٹ لے کر آتا ہوں، اور قہوہ بھی۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر چلا گیا تھا۔ اس نے عنایا کو کوئی ٹیبلٹ دی اور قہوہ بھی دیا۔ وہ نڈھال سی بیٹھی تھی، بخار کی جو کیفیت تھی، تبھی پھر بھی مسکراتے ہوئے کہنے لگی لالا آپ بہت اچھے ہیں۔ اس کی خوبصورت مسکراہٹ چہرے پر جگمگا رہی تھی اور رومان اسے دیکھتا کا دیکھتا رہ گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ ہوش و حواس سے بیگانہ نیند کی کیفیت میں چلی گئی تھی اور رومان نے اس کے اوپر کمبل ڈال دیا اور پھر اپنے قدم باہر کی جانب بڑھائے تھے کہ اچانک وہ کچھ سوچ کر رکا تھا۔ پلٹ کر اس کے قریب آئے اور کتنی دیر اس کے چہرے کو نہارتا رہا جو بار بار یہی کہہ رہی تھی یہی رک جائے نا پلیز میرے پاس، اکیلے مجھے نیند نہیں آئے گی، اگر رات کو پھر سے میری طبیعت خراب ہو گئی تو کہیں میں مر گئی تو۔ اس کے لبوں سے مرنے کا نام سن کے رومان نے فوراً اپنا ہاتھ اس کے چہرے پر رکھ دیا تھا۔ کہنے لگا شٹ اپ، خبردار جو دوبارہ ایسی بکواس کی تو میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ جب تک میں زندہ ہوں تو میں کوئی گرم ہوا بھی چھو کر نہیں گزر سکتی۔ وہ اب اس کے سرہانے بیٹھ چکا تھا اور پھر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا۔ اس کے دل میں عجیب سے ابال اٹھ رہے تھے۔ وہ خود بھی سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس کا دل سے کیا کرنے کو کہہ رہا ہے۔ بہرحال صبح ہوئی تھی اور اپنے کمرے میں واپس آ گیا تھا۔ تب تک باقی گھر والے بھی لوٹ آئے تھے۔ عنایا اگلے 2 دن تک بستر سے اٹھ نہیں پائی تھی، کبھی اپنے کندھے تو کبھی اپنی ٹانگیں دبانے لگتی۔ کہنے لگی کہ مما پتہ نہیں کیا ہو گیا مجھے، آج سے پہلے بھی تو بخار ہوتا تھا لیکن اس بار تو بخار نے میری ہڈیاں ہی جیسے چٹک کے رکھ دی ہیں۔ اتنا درد ہے پورے بدن میں جیسے کسی نے پوری رات مجھ سے مشقت بھرا کام کروایا ہو۔ اور وہ روحان سی ہو کر بولی تھی۔ ندرت بیگم اسے گلے سے لگا کر کہنے لگی کہ میری جان، بس بخار کی شدت کی وجہ سے تمہیں ایسا محسوس ہو رہا ہے، میں تمہارے لیے ابھی یخنی بنا دیتی ہوں، پیو گی تو ٹھیک ہو جاؤ گی۔ لیکن وہ فوراً آنکھیں ٹمٹما کر کہنے لگی ارے یخنی کیوں، یخنی سے تو کون ٹھیک ہوتا ہے، آپ ایسا کریں یخنی پلاؤ بنا دیں، اس سے تو میں فوراً اٹھ کر بھاگنے دوڑنے لگوں گی۔ جتنی وہ چسکوری تھی ندرت بیگم اچھے سے جانتی تھی۔ فوراً اس کے سر پر چپت لگا کر کہنے لگی اچھا وہی بنا دیتی ہوں تمہارے لیے، رومان کو بھی بہت پسند ہے، آفس سے آئے گا تو خوش ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ چکی تھی۔ یہ تم اتنی چپ چپ کیوں رہنے لگی ہو، کیا ہو گیا تمہیں؟ تمہارا دھیان پڑھائی کی طرف بھی نہیں ہے، معلوم ہے نا فائنل پیپر ہونے والے ہیں۔ زمل اسے غصے سے باتیں سنا رہی تھی جو اداس چہرہ لیے مسلسل کالج کی گراؤنڈ میں بیٹھی گھاس اکھاڑے جا رہی تھی۔ زمل کے غصہ کرنے کی دیر تھی کہ اچانک اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ عنایا کو روتے دیکھ کر وہ حیران تھی، کبھی نہ رونے والی لڑکی اور آج اس کی ذرا سی بات پر رو پڑی تھی۔ وہ حیران نہ ہوتی تو کیوں نہ ہوتی۔ کیا ہو گیا عنایا تمہیں، کیا کوئی پریشانی ہے، مجھے بتاؤ، میں تمہاری دوست ہوں۔ زمل نے اس کا ہاتھ تھام لیا تھا، تب اس نے روتے ہوئے نفی میں سر ہلا دیا تھا۔ وہ بات ایسی ہے کہ میں تمہیں بھی نہیں بتا سکتی، نہ جانے کیا ہو گیا ہے مجھے، آج کل میری طبیعت بہت خراب رہنے لگی ہے، جو کچھ بھی کھاتی ہوں ہر چیز سے دل خراب ہو جاتا ہے، میرے پیریڈ بھی مسنگ ہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہا، امی جان کو بھی بتاتے ہوئے شرم سی آ رہی ہے، ایسا کبھی میرے ساتھ ہوا ہی نہیں ہے۔ وہ معصومیت سے رو رہی تھی تو زمل کی جان میں جان آئی۔ او ہو حد ہو گئی ہے، تم سے تو میں نے کہا تو پتہ نہیں کیا بات ہو گئی ہے، تم پریشان کیوں ہوتی ہو؟ اکثر ایسا ہو جاتا ہے لڑکیوں کے ساتھ، امی کہتی ہیں کہ ہارمونز کی وجہ سے ہر مہینے لڑکیوں کے جسم میں تبدیلیاں آتی ہیں، تم زیادہ پریشان مت ہو،
अगर इतनी ही टेंशन है और आंटी को भी नहीं बता सकती कुछ तो डॉक्टर के पास चली जाओ। वैसे भी अब तुम छोटी बच्ची तो नहीं रही हो, कॉलेज में पढ़ रही हो। जिमल काफ़ी समझदारी की बातें कर रही थी। इसके तसल्ली और दिलासे पर अनाया के आंसू थमे थे। हाँ तुम ठीक कहती हो, मुझे इतनी भी टेंशन नहीं लेनी चाहिए। तभी इसने अपने आंसू गालों से रगड़कर साफ किए थे। वो जैसे उठकर खड़ी हुई तो अचानक ही जोर से चक्कर आने लगे। इतने दिनों से तो इसने खाना पीना भी छोड़ रखा था। जिस चीज़ को भी हाथ लगाती या कोई भूख महसूस होती इसका दिल खराब होना शुरू हो जाता। 2-3 दफ़ा तो उल्टी भी कर चुकी थी। लेकिन जिमल कहती है मुझे डॉक्टर के पास जाना चाहिए, ख्वाम अम्मी को परेशान करने का क्या फ़ायदा। यही बात सोचकर वो आज डॉक्टर के पास चली आई। कॉलेज वैन में घर जाने की बजाय वो आज डॉक्टर के क्लिनिक में आ गई थी। पैसे इसके बैग में हर वक्त ही मौजूद होते थे। डॉक्टर को झिझकते हुए इसने अपनी कैफियत बताई थी। डॉक्टर ने सारी रात फिर इसका अल्ट्रासाउंड करने का फैसला किया था। अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट इसके लिए क़यामत की खबर लाई थी। वो पागलों की तरह रोती घर आई थी, लेकिन घर के दरवाजे पर इसने अपने आंसू साफ कर लिए थे। अंदर ही अंदर घुट घुट कर रोते हुए इसने अपने चेहरे से जाहिर ना होने दिया कि वो किस हालात से गुजर रही है, क्योंकि इसे सबसे ज़्यादा बीजान का खौफ था। वो तो पहले ही इससे शदीद नफरत करती थी, और अगर ये बात इन्हें पता चल गई तो वो अम्मी से पहली फुर्सत में ही कहेंगी कि इस लेपालिक लड़की को घर से निकाल दो, क्योंकि ये किसी का गंदा खून है। आंखों में खौफ, चेहरे पर पीलापन लिए वो सीधी अपने कमरे में चली गई थी। नुदरत बेगम इसे आवाज़ें देती रह गई, अनाया अनाया यहाँ आओ बेटा। वो इसे तस्वीरें दिखाना चाह रही थी जो उन्होंने रोमान के लिए पसंद की थी, लेकिन इसने जैसे इनकी आवाज़ सुनी ही नहीं थी। वो सीधी कमरे में आ गई थी। जब दोपहर के खाने पर भी वो कमरे से नहीं निकली तो नुदरत बेगम परेशान होकर इसके पास आई थी। क्या हुआ बेटा अनाया, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? इसकी आवाज़ पर वो घबरा कर एकदम ही उठी थी और घुटने मोड़ कर बैठ गई। जी जी अम्मी मैं ठीक हूँ, आप प्लीज़ जाए, मैं आ रही हूँ। बाहर इसकी आंखों में न जाने क्यों इतना खौफ था। वह हैरान सी होकर इन्हें देखती रह गई। अच्छा ठीक है, मुँह हाथ धोकर आओ, कपड़े बदलो, ये क्या हाल बना रखा है। उन्होंने बड़े प्यार से इसके बाल संवारे थे। रुमान भी आजकल बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हो गया था। अपनी फैक्ट्री में वो घर पर कम ही नजर आता, जबकि अनाया को तो न जाने क्या हो गया था। इतने दिनों से वो बहुत खामोश रहने लगी थी। पहले की तरह इतना हंसना बोलना और ना ही शरारतें करना। चेहरे पर जर्दियाँ टपकने लगी थी। वो एक माँ की नज़र से देखती उठकर बाहर आ गई थी। अनाया को न जाने क्या हो गया, बीजान आजकल बहुत खामोश रहने लगी है। वो परेशान सी होकर अपनी सास से कहने लगी तो बीजान ने नखुवत भरे लहजे में नुदरत बेगम से कहा था, अरे कहीं यहाँ इश्क व आशिकी के चक्कर में तो नहीं पड़ गई? कॉलेज में जाकर लड़कियाँ यही तो सीखती हैं। तुम्हें भी क्या ज़रूरत थी इस लड़की को आगे पढ़ाने की? बस 10 जमातें पढ़ ली थी, बहुत था। आगे इसकी शादी करने का सोचती। नुदरत बेगम खामोश थी। अनाया जब सुस्त कदमों से चलती लाउंज में आई तो बीजान की नज़रों से इसकी कैफियत छुपी न रह सकी थी। फौरन अपनी आंखों पर मौजूद मोटे चश्मे को ठीक करके कहने लगी, ये हालत है देखो, इसकी ऐसे लग रहा है जैसे कोई 2-3 महीने से प्रेग्नेंट हो। मुझे तो इसके लक्षण ठीक नहीं लग रहे। नुदरत बेगम इसे अभी डॉक्टर के पास लेकर चलो। नुदरत बेगम ने जब अपनी सास के मुंह से ये अल्फाज सुने तो इनका दिमाग घूम चुका था। इससे पहले वो बड़े ही लिहाज और एहतराम से इनसे बात किया करती थी, लेकिन अब सारे लिहाज एक तरफ रख कर कहने लगी, कैसी बातें करी आप भी जान, मुझे आपसे इस तरह के लफ्ज़ों की उम्मीद नहीं थी। बच्ची है ये, और एक कवारी बच्ची से कौन इस तरह की बातें करता है। अगर इसकी तबीयत ख़राब है कुछ दिनों से तो इसका ये मतलब थोड़ी है कि हम लोग इस पर शक करें और ऐसी बातें करें। आप बुज़ुर्ग हैं, मैं आपकी इज़्ज़त करती हूँ, लेकिन अगर अब आपने अब दोबारा मेरी बच्ची के बारे में कुछ कहा तो मैं आपसे दोबारा कभी बात नहीं करूँगी। बीजान भी फ़ौरन तड़प चुकी थी। औरतों की लड़ाई देखकर अनाया की आंखों में आंसू आ चुके थे। ठीक ही तो कह रही थी बीजान। बीजान भी फ़ौरन उठकर खड़ी हो गई। तब तक वहाँ पर रुमान भी आ चुका था। फ़ौरन कहने लगी कि मैंने अपने ये बाल धूप में नहीं सफ़ेद किए, मेरा भी तजर्बा है। अभी के अभी लेकर चलो इसे हॉस्पिटल, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। चलो रुमान, गाड़ी निकालो। अनाया फ़ौरन इनकार करने लगी, कहने लगी कि नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना, बस उल्टा सीधा खा लिया था तभी मेरी तबीयत ख़राब है, मैं ठीक हो जाऊंगी। लेकिन यहाँ एक बार फिर जब इसे उल्टी आई तो इसकी ख़राब तबीयत देखकर रुमान भी आगे बढ़ा था। कहने लगा, तुम इतना डर क्यों रही हो, चलो डॉक्टर के पास चलते हैं तुम्हारा चेकअप करवाने। बीजान भी इसके साथ ही गई थी। अनाया बहुत परेशान थी। इसका तो आने वाले वक्त का सोचकर मज़ीद बीपी लो होता जा रहा था। जैसे ही डॉक्टर ने चेकअप किया तो चेकअप करने के बाद इसने यही कहा था, ये तो ऐसी हालत में होता ही है, ऊपर से आपकी बच्ची है भी इतनी कम उम्र, और आज की लड़कियां तो वैसे उल्टे सीधे खाती रहती हैं। कुछ अच्छी ग़िज़ा खाएंगी तो बच्चे को भी अच्छी ग़िज़ा मिलेगी, फिर ये ख़राब तबीयत भी नहीं होगी। नुदरत बेगम की तो आंखें फैल चुकी थी। कहने लगी, ये क्या मतलब है आपका डॉक्टर? कहने लगी, आपकी बहू प्रेग्नेंट है। रुमान को इसका यूं ख्याल रखते देखकर इसे तो ये लगा था शायद ये इनकी बहू है। बीजान के चेहरे पर पहले एक फातिहाना मुस्कुराहट आई थी, लेकिन अगले ही पल इनके चेहरे पर संजीदगी आ चुकी थी।
डॉक्टर के सामने तो उन्होंने कुछ नहीं कहा था, जबकि रोमान जो इसे कंधों से थाम कर खड़ा था और इसकी गिरफ्त ढीली पड़ चुकी थी। अनाया सूखे पत्ते की मानित कांप रही थी। घर आते बीजान ने तो शोर मचा दिया था। कहने लगी कि निकालो इस कचरे को घर से। मैं पहले ही कहती थी किसी की नाजायज औलाद थी, तभी इसका बाप छोड़ गया, और अब ये न जाने किसके साथ मुंह काला करके ये गंदगी हमारे घर में फैला रही है। मैं इसे अपने घर में हरगिज बर्दाश्त नहीं करूंगी। बीजान तो इस पर चिल्ला चिल्ला कर अब हाँफने लगी थी। नुदरत बेगम भी रोते हुए इसे कसूरवार ठहरा रही थी कि मैंने तुम्हें अपनी बेटी माना था, कहाँ कमी आ गई मेरी तरबियत में। अनाया बार बार रोते हुए यही कह रही थी कि मैं कुछ नहीं जानती, प्लीज़ अम्मी मुझ पर शक मत करें, मैं नहीं जानती ये सब कुछ कैसे हुआ। मैं आपकी कसम खा कर कहती हूँ, अगर आप कहेंगी तो मैं किसी की भी कसम खाने को तैयार हूँ, लेकिन मैंने कुछ नहीं किया। रुमान जो चुपचाप खड़ा था, अगले लम्हे जब बीजान इसे धक्के मारकर इस घर से निकालने लगी तो उसने अनाया को अपनी बाहों में थाम लिया था। कहने लगा, अनाया कहीं नहीं जाएगी, ये हमेशा इस घर में रहेगी, कोई इज्जत खराब नहीं होगी आप लोगों की। मैं इस जुम्मे को अनाया के साथ निकाह करने को तैयार हूँ। अनाया का सांस जैसे सीने में ही थम चुका था। नुदरत बेगम इसका चेहरा देख रही थी, कहीं ना कहीं वो भी यही चाहती थी कि इस लड़की को ही अपनी बहू बनाए, लेकिन इनके दिल में अब अनाया को लेकर बदगुमानियां आ चुकी थी। बीजान कहने लगी, मैं तुम्हें ये सब हरगिज नहीं करने दूंगी, मैं तुम्हें इस लड़की के साथ कोई रिश्ता रखने नहीं दूंगी। तुम किसी और की इस्तेमाल शुदा लड़की को बीवी कैसे बना सकती हो। लेकिन रुमान ने इन्हें चुप करवा दिया था। कहने लगा, अगर अब आपने इसके किरदार पर कुछ भी कहा या इस पर गंदे जुमले कसे तो मैं इसे लेकर इस घर से चला जाऊंगा और दोबारा कभी पलट कर नहीं आऊँगा। बीजान और नुदरत बेगम तो खामोश हो चुकी थी, क्योंकि दोनों की ही जान अटकती थी रुमान में। अनाया बस रोए जा रही थी। रुमान इसे कमरे में लेकर आया तो उसके सामने हाथ जोड़ते हुए कहने लगी, प्लीज़ मेरा यकीन करें, मुझे खुद नहीं पता ये सब कुछ मेरे साथ कैसे हुआ। प्लीज़ आप मुझ पर शक मत कीजिएगा। आप मेरे साथ शादी कैसे कर सकते हैं, आप तो मुझसे भी अच्छी लड़की डिज़र्व करते हैं, फिर मुझसे क्यों। रुमान फ़ौरन इसे सीने से लगा चुका था। कहने लगा, नहीं रोना बंद करो वरना तुम्हारी तबीयत और ख़राब हो जाएगी। तुम बिल्कुल नहीं रोगी, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस तुम मेरी बीवी बनोगी तो बनोगी। उसे चुप करवा कर बाहर जा चुका था। नुमान साहब को भी कॉल करके पाकिस्तान बुलवा लिया गया था। फिलहाल तो इस सारी सूरत हाल को इनसे छुपा कर ही रखा गया था। अनाया तो पहले ही रुमान की दीवानी सी थी, लेकिन अब वो अपने दिल में इसके लिए पहले से भी ज़्यादा इज्जत और मोहब्बत महसूस करने लगी थी। एक तरह से वो रुमान के एहसान के नीचे दब चुकी थी कि वो इसके इतनी बड़ी असलियत जानने के बावजूद इसे अपनी बीवी बना रहा था। बीजान इस निकाह के बिल्कुल खिलाफ थी, लेकिन जब रुमान ने पूरे ख़ानदान को दावतनामा भेज दिया और एक कसीर तादाद घर में निकाह में शामिल होने के लिए आई तो बड़ी मुश्किल से इन्हें अपना चेहरा ठीक रखना पड़ा था। अनाया दुल्हन बनकर बेतहाशा खूबसूरत लग रही थी, लेकिन शादी को लेकर जो अरमान इसके दिल में थे और जिस तरह इसने सोचा था धूमधाम से शादी करेगी, वो सब कुछ सीने में ही दफन हो चुका था। बार बार इसे यही एहसास हो रहा था कि न जाने किसने इसके साथ ये गलत किया है। एक न एक रोज़ तो वो शख्स की असलियत सामने ला कर ही रहेगी। दोनों का निकाह हो चुका था। नुदरत बेगम भी इसके साथ सीधे मुँह बात नहीं कर रही थी। मुलाजमा ने इसे थाम कर रुमान के कमरे में छोड़ा था और दुल्हन बनी बेड पर बैठी थी। जब रुमान कमरे में आया, इसके सरापे को देखकर वह गहरी सांस खारिज करके रह गया। इस लड़की को वो अपने निकाह में तो ले चुका था, लेकिन अभी भी इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि उसे बताता कि इसके साथ जो कुछ हुआ है वो करने वाला कोई और नहीं बल्कि रुमान खुद ही था। इस रात जब वो बुखार में तप रही थी और बार बार इसे अपनी ओर खींच रही थी, रुमान आखिर कब तक खुद पर काबू पाता। वो इसे दूर होने की पूरी कोशिश कर रहा था, लेकिन आखिर को शैतान इस पर भी हावी हो गया और इस रात वो मुकम्मल तौर पर इसे अपना बना गया था। इस कदर तहम्मुल के साथ इसने इसके वजूद में सरायत की थी कि अनाया को तकलीफ़ महसूस हुई ना थी। जैसे वो अपना जुनून इसके वजूद में अंडेल कर इससे दूर हटा तो इसे पछतावा होने लगा था कि कैसे सब कुछ कर सकता है। लेकिन बहरहाल पहले तो वो अनाया से नज़रें मिलाने के भी काबिल नहीं था, खुद ही से दूर दूर रहने लगा। लेकिन फिर वो सोच चुका था कि अब जैसे ही वो 18 साल की हो जाएगी तो वो फ़ौरन अपनी माँ से कहेगा कि वो अनाया से शादी करना चाहता है, लेकिन इससे पहले ही वो प्रेग्नेंट हो जाएगी। इसके तो गुमान में भी नहीं था। वो इसे अपनी बीवी तो बना चुका था, लेकिन किस मुंह से इसे सच्चाई बताता। चलता हुआ इसके करीब आकर बैठा और इसके हाथों को थामा, इसके हाथों को अपने लबों से लगाकर कहने लगा, ये सब कुछ इतने अचानक हुआ कि शायद तुम्हें सोचने का मौका भी नहीं मिला हो, लेकिन मैं वादा करता हूँ तुम्हें बहुत खुश रखूँगा। तुम्हारे चेहरे पर वो हंसी, वो मुस्कुराहट हमेशा बरकरार रहेगी जो शुरू से इस घर में गूंजती आई है। वह चुपचाप अपने हाथों की तरफ देख रही थी। फिर रोनुमाई के लिए इसने एक खूबसूरत से हीरे की अंगूठी निकाली थी। वो अनाया की उंगलियों में पहनाने लगा तो अनाया ने फ़ौरन अपना हाथ पीछे खींच लिया। कहने लगी, नहीं रुमान। बड़ी मुश्किल से इसने लाला की जगह रुमान लफ्ज़ कहा था। कहने लगी कि मैं ये नहीं पहन सकती, मैं इसके पहनने की काबिल ही नहीं हूँ। मेरे वजूद पर न जाने किसने क्या कुछ किया, मुझे तो कुछ याद ही नहीं। भला फिर मैं आपकी मोहब्बत की और इन तोहफ़ों की हकदार कैसे हो सकती हूँ।
اس کے منہ سے کسی اور کا نام سن کر ہی رومان کو غصہ آیا تھا۔ فوراً سخت تیور سے اسے دیکھ کر کہنے لگا، شٹ اپ، بالکل چپ ہو جاؤ۔ دوبارہ اگر تم نے یہ باتیں کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تمہارا کل بھی میں تھا، تمہارا آج بھی میں ہوں، اور ہمیشہ میں ہی رہوں گا، سمجھی؟ دوبارہ تمہارے منہ سے ایسی کوئی بات نہ سنوں۔ ویسے جھڑک چکا تھا اور پھر اس کے ہاتھ کو پکڑ کر اس نے انگوٹھی بھی پہنا گیا تھا۔ اس کے آنسوں کو بھی صاف کر گیا تھا۔ وہ چپ چاپ رومان کی اپنائیت دیکھ رہی تھی اور پھر اگلے ہی لمحے وہ اس کے سینے سے لگ کر رونے لگی، اپنے دل کا غبار ہلکا کرنے لگی۔ اور رومان جانتا تھا اس کو دی گئی ہر تکلیف کا ذمہ دار وہ خود ہے۔ ندرت بیگم نے تو یہ بھی کہا تھا کہ اس بچے کو ختم کروا دو، لیکن رومان کہنے لگا کہ نہیں، وہ معصوم ننھی جان، اس کو میں اپنا نام دوں گا، اب دوبارہ سے یہ بات مت کیجیے گا۔ وہ خاموش تھا، وہیں عنایا کا بھی بہت خیال رکھ رہا تھا، اس نے اس کے قریب آنے کی کوشش نہیں کی تھی، بلکہ وہ یہی چاہتا تھا عنایا خود کو سنبھال لے، پھر یہ بچہ خیریت سے دنیا میں آ جائے۔ بچے کی پیدائش کے بعد وہ ساری حقیقت عنایا کو بتا دے گا اور اس سے معافی بھی مانگ لے گا۔ دھیرے دھیرے وقت یوں ہی گزرنے لگا۔ بی جان تو بالکل ہی کٹ کر رہ گئی تھی۔ ان سب میں ڈیلیوری کا وقت آیا تو عنایا ہاسپٹل تھی، رومان باہر تھا۔ ندرت بیگم نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے لیے دعا کر رہی تھی، کیونکہ وہ اسے اپنی بیٹی مان کر اس گھر میں لائی تھی۔ کچھ دیر بعد ہی نرس باہر آئی اور خوبصورت سے بیٹے کو لا کر رومان کی گود میں دیا تھا۔ رومان تو اس بچے کو دیکھ کر اپنی آنکھوں میں آئے آنسوں کو نہ چھپا سکا۔ فوراً کہنے لگا، عنایا کیسی ہے؟ اس کی طبیعت ٹھیک تو ہے نا؟ اس نے بچے کو بعد میں چھوا تھا، پہلے عنایا کی طرف گیا تھا۔ وہ بھی بے ہوش تھی لیکن خطرے سے باہر تھی، اس کا ماتھا چوم کر رہ گیا۔ ندرت بیگم نے ابھی تک اس بچے کو اٹھایا نہیں تھا۔ کچھ سوچ کر رومان اس بچے کو گود میں تھام کر آیا اور ندرت بیگم کی گود میں دیکھ کر کہنے لگا، یہ آپ کا پوتا ہے مما، یہ میرا خون ہے۔ وہ اسے کا چہرہ دیکھتی رہ گئی تھی، کہنے لگی، کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ فوراً کہنے لگا کہ پلیز آپ کچھ غلط مت بولیے گا، یہ میرا ہی بچہ ہے، میرا خون ہے۔ ایک رات مجھ سے وہ سب کچھ ہو گیا اور عنایا خود اس بات سے بے خبر تھی۔ میں چاہتا تھا جب یہ بچہ اس دنیا میں آ جائے پھر میں سب کو اصلیت بتاؤں، ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے گا، لیکن میں نے منہ نہیں پھیرا، نہ اس لڑکی کو حالات کے ستم پر چھوڑ دیا، بلکہ صرف اپنی بیوی بنایا۔ ندرت بیگم فوراً اس بچے کو سینے سے لگا چکی تھی۔ ہاں، البتہ رومان پر وہ کافی غصہ تھی کہ تمہاری وجہ سے اس معصوم بے قصور بچی کو میں اور بی جان نے نہ جانے کیا کچھ الزام لگاتے رہے۔ گھر آ کر ندرت بیگم نے بھی بی جان کو بھی یہ بات بتائی تھی۔ انہیں تو اپنے پوتے پر ہی غصہ آ رہا تھا، وہی جو کچھ وہ عنایا کو بولتی آئی تھی وہ سچ میں شرمندہ تھی۔ آنکھوں میں آنسو آ چکے تھے، کہنے لگی، شکر ہے میرے سامنے یہ اصلیت آ گئی، ورنہ اگر میں اصلیت جانے بغیر ہی مر جاتی تو قیامت تک قبر میں تڑپتی رہتی۔ عنایا کو رومان ہی گھر لایا تھا۔ وہ اپنے بچے کو دیکھ کر خوش تھی، مسکرا رہی تھی، لیکن اندر ہی اندر احساس کمتری کا شکار تھی۔ جب رومان نے اس کی طبیعت سنبھلتے اسے حقیقت بتا دی تھی کہ یہ بچہ میرا ہے، بخار کی وہ رات جب وہ اسے یاد کروا کر سب کچھ بتا گیا تھا، اور عنایا یوں تھی جیسے کاٹو تو خون نہ نکلے، اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا، پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی، کہنے لگی کہ رومان، آپ نے یہ سب کچھ میرے ساتھ کیا، میں تو کبھی خواب بھی نہیں سوچ سکتی تھی آپ میرے ساتھ ایسا کریں گے۔ اتنے مہینوں سے میں امی جان بی جان کے تانے اور جو جملے سنتی آئی ہوں، آپ کے بچے کو آپ کے سامنے یہ لوگ ناجائز کہتے رہے اور آپ سنتے رہے، ایک بار بھی آپ نے حقیقت نہیں بتائی مجھے، آپ سے نفرت ہو چکی ہے، سنا آپ نے، میرا کوئی رشتہ نہیں ہے آپ کے ساتھ۔ وہ روئے جا رہی تھی، پیچھے ہٹے مجھ سے، وہ اسے سینے سے لگانے لگی، سبھی اسے معافی مانگ رہے تھے، اس بار تو بی جان بھی اسے اپنے سینے سے لگا کر اسے دلاسا دینے لگی، پھر یہی کہنے لگی کہ رومان نے غلط کیا ہے، لیکن اس نے تمہیں اپنایا، اس نے اپنی غلطی کا ازالہ بھی تو کیا۔ وہ فی الحال چپ ہو چکی تھی، رومان سے بات کرنا بند کر چکی تھی، اسے اب اپنے بچے سے بھی ایک عجیب سی الجھن ہونے لگی تھی۔ رومان سے جڑی ہر ایک چیز سے اسے چڑ سی محسوس ہو رہی تھی۔ بچہ رو رہا تھا لیکن وہ اسے فیڈ نہیں کروا رہی تھی، اس قدر غصے میں تھی کہ ایک رات طبیعت سنبھلتے ہی اس نے اپنا سامان پیک کیا تھا اور بچے کو یوں ہی بیڈ پر چھوڑ کر وہ گھر سے باہر نکل آئی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ بس کسی دارالامان چلی جائے گی، لیکن رومان سے کوئی رشتہ نہیں رکھے گی۔ رومان جو اس کی ناراضگی دیکھ کر پہلے ہی پریشان ہو رہا تھا، رات کو بے چینی ہوئی تو اٹھ کر کمرے میں آیا، اسے بچے کے رونے کی آوازیں بھی آ رہی تھی۔ جب دیکھا تو کمرہ خالی تھا، الماری بھی خالی تھی۔ وہ پہلے تو بچے کو سنبھالنے لگا، پھر بی جان اور ندرت بیگم بھی اٹھ چکی تھی، سبھی گھبرا چکے تھے کہ وہ لڑکی کہاں چلی گئی۔ وہ بار بار اس کے نمبر پر کال کر رہا تھا لیکن نمبر مسلسل بند جا رہا تھا۔ بار بار عنایا کو یہ محسوس ہو رہا تھا کہ اس کا بچہ وہ کیسے رہے گا، وہ تو صرف اسی کا دودھ پیتا ہے، پھر اسے غذا کہاں سے ملے گی۔ لیکن پھر اگلے ہی پل اپنے دل پر پتھر رکھ کر خاموش ہو جاتی۔ بار بار رومان کی کالز اسے آ رہی تھی لیکن اس نے ایک بھی کال نہیں اٹھائی تھی۔ سڑک کے کنارے ایک جانب ایک خالی کاٹیج نظر آیا تھا جس میں وہ تنہا بیٹھ چکی تھی، رو بھی رہی تھی۔ جب رومان نے اسے کال کیا تو اس نے موبائل پھینکنے کے انداز میں دیوار کی طرف مارا تھا، لیکن یہ خوش قسمتی ہی تھی کہ اتفاق سے موبائل آن ہو گیا اور کال پک ہو گئی۔ اس سے مسلسل رونے کی آواز آ رہی تھی۔
اس کا بچہ چیخ چیخ کر رو رہا تھا۔ رومان کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ کہنے لگا، انایا تمہیں مجھے جو سزا دینی ہے پلیز اس گھر میں رہ کر مجھے دو، اس کی سزا اس بچے کو تو مت دو۔ جب تمہیں پتا تھا کہ یہ بچہ کسی کا ناجائز ہے تب بھی تم نے اس بچے کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، تو کیا تمہیں مجھ سے اتنی نفرت ہو گئی ہے کہ تمہیں میرے خون کو یوں بھوکا روتا بلکتا چھوڑ گئی ہو؟ مجھے جو سزا دینی ہے دیتی رہنا، لیکن ہمارے بچے کو یوں تڑپتا مت چھوڑو۔ بچے کی آواز سن کر وہ بھی تڑپ چکی تھی۔ اس نے کال تو آن کر رکھی تھی، ساتھ ہی وہ اس کی لوکیشن بھی ٹریک کر رہا تھا۔ بچے کو گود میں اٹھائے وہ ساتھ کار بھی ڈرائیو کر رہا تھا، تبھی وہ اس کاٹیج تک پہنچ گیا تھا اور بچے کو لے کر وہاں پر آیا تھا۔ انایا ابھی بھی بیٹھی رو رہی تھی۔ رومان کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ مزید رونے لگی اور بچے کو اس کی گود سے لے کر فوراً سینے سے لگا لیا تھا۔ اپنی ماں کا لمس پاتے ہی وہ بچہ خاموش ہو چکا تھا۔ رومان اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا اور معافی مانگنے لگا۔ کہنے لگا، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے ساتھ جو کیا، لیکن وعدہ کرتا ہوں کہ میں دوبارہ کبھی تمہیں شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ اپنے بچے کی خاطر وہ اس کے ساتھ واپس گھر لوٹ آئی تھی۔ بی جان اور ندرت بیگم نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا تھا۔ اس کا پہلے سے بھی زیادہ خیال رکھنے لگی تھی۔ اپنے بچے کی خاطر اس گھر میں لوٹی تھی۔ دھیرے دھیرے جب رومان اس کا خیال رکھنے لگا، وہ اس سے عمر میں اتنی چھوٹی تھی اور وہ مرتبے میں اس کا شوہر تھا، لیکن پھر بھی جب اس کے آگے پیچھے گھومتا، بار بار اس سے معافی مانگتا، تو انایا کو اسے معاف کرنا ہی پڑا تھا، اور معاف کر کے وہ اپنے شوہر کے ساتھ نئی زندگی کی شروعات کر چکی تھی۔ رومان نے ایک بار پھر اسے پہلے کی طرح چلبلی ہنسنے مسکرانے والی لڑکی بنا دیا تھا اور ساتھ اس کی پڑھائی بھی جاری رکھی تھی۔ آپ کو کیا لگتا ہے ریڈرز، کیا انایا نے رومان کو معاف کر کے ٹھیک کیا، یا پھر اسے رومان سے طلاق لے کر نئی زندگی کا آغاز کر لینا چاہیے تھا؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔